बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो का टॉपिक है कि ब्लड प्रेशर का क्या दवाई के बग़ैर भी इलाज मुमकिन है। इसका जवाब भी हाँ में है, लेकिन अभी रिसर्च जारी है। इसका जो पहला तरीक़ाकार है वो आज की वीडियो में मैं शेयर करूँगा, जिसके अंदर हमारे जिस्म में एक पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रोड लगा के उसे बेहतर किया जाता। इसमें क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसानात हैं, रिसर्च अभी तक क्या कहती है, ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में शामिल होंगी। हमारा मिशन और दुआ है मुकम्मल ज़िंदगी तमाम इंसानों के लिए। इंशाअल्लाह जिस्मानी और ज़हनी सेहत से रिलेटेड वीडियोस हम आप तक लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये इल्म आप तक पहुंच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये कि ये बात रियलिस्टिकली हम बात कैसे कर सकते हैं कि दवाई के बग़ैर एक चीज़ या कोई पुर्जा ब्लड प्रेशर को ठीक कर सकता। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म के अंदर बहुत सारे निज़ाम बनाए हुए हैं ब्लड प्रेशर के कंट्रोल के लिए। उनमें से एक निज़ाम है जिसको हम बैरोरिसेप्टर सिस्टम कहते हैं। बैरोरिसेप्टर जिस्म में कई जगह पे हैं, लेकिन मैं उनमें से आज जिस चीज़ पे फोकस करूँगा वो हैं हमारे कैरोटिड बैरोरिसेप्टर्स। अगर हम अपनी गर्दन में ये जो मसल है जिसको हम मूव करें, तो ये मसल के साथ ही एक नब्ज़ महसूस होती है, और तमाम लोग अगर यहाँ पे हाथ रखें तो आपको ज़्यादातर चांस है कि खामोश रहें तो पल्स फील हो जाएगी। ये कैरोटिड है, ये दिल से निकलती है और दिल से निकलने के बाद ऊपर जाके एक आयोटिक आर्च से निकलने के बाद ये दो हिस्सों में डिवाइड होती है। जहाँ ये दो हिस्सों में डिवाइड होती है वहाँ पे अल्लाह ने निज़ाम ये बताया है कि इस जगह के ऊपर एक प्रेशर सिस्टम का निज़ाम वज़ा है। यहाँ से प्रेशर महसूस करती है ये नाली, और उसके बाद ये ऊपर एक नर्व्स के ज़रिए ऊपर न्यूक्लियस ऑफ ट्रैक्टस सॉलिटेरियस होता है। वो ब्रेन के अंदर आप समझें कि एक पॉइंट होता है जिसको ये सिग्नल देती है कि नीचे ब्लड प्रेशर ज़्यादा है या कम। उसके बाद वहाँ से एक हुक्मनामा नीचे जारी होता है कि भाई ब्लड प्रेशर ज़्यादा है, हमें इत्तला मिली है इस पॉइंट से। तो दिल जौन सा है उसके बाद थोड़ा सा अपना आउटपुट कम कर देता है। पेरिफ्री के अंदर खून की नालियाँ जौन सी हैं उनके अंदर थोड़ी सी रिलैक्सेशन हो जाती है। नीचे एड्रीनल ग्लैंड्स गुर्दे के ऊपर एक इत्तला जाती है कि भाई रेनिन नाम से जो हार्मोन है उसकी प्रोडक्शन को ज़रा कम कर दीजिए। तो इस तरह ब्लड प्रेशर नीचे आ जाता। ये मैकेनिज़्म तो कुदरत ने इसलिए रखा था कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो, यहाँ से सिस्टम जो सा वो एक्टिवेट हो, जो दिल के करीब एक समझें एक अलार्म लगा हुआ है जो कुदरतन मौजूद है। और फिर जब ये ज़्यादा हो तो साथ ही जिस्म का पूरा असाबी निज़ाम दिल से, खून की नालियों से और गुर्दे से बात करके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर लें। तो फिर किसी के जहन में ये आइडिया आया कि क्यों ना यूँ किया जाए कि इसी जो सा रिसेप्टर है जहाँ के ऊपर अगर बीपी ज़्यादा हो तो ये सब कुछ कर देता है, हम उसे आर्टिफिशियली स्टिमुलेट कर दें। यानी ब्लड प्रेशर हम मुसलसल उसको स्टिमुलेट करें और वो दिमाग को ये बताए और बाकी जिस्म को ये बताए ब्लड प्रेशर ज़्यादा है, आप इसे कम कर दीजिए। तो उसकी वजह से नीचे अगर ब्लड प्रेशर फ़र्ज़ करें किसी इंसान का बीमारी की वजह से ये बैरोरिसेप्टर अच्छे काम नहीं भी कर रहे थे, तो उसको इलेक्ट्रॉन लगा के, एक इलेक्ट्रोड होता है, एक मेटल की एक बिल्कुल बारीक सी चिप होती है, वो अंदर लगा देते हैं। स्किन के नीचे एक बैटरी के ज़रिए उसे अटैच कर दिया जाता है, और उसके साथ जब ये आर्टिफिशियली स्टिमुलेट होता है तो बीपी डाउन आना शुरू हो जाता है, और फिर वो रिपीटेडली किया जाता। अच्छा, यहाँ के ऊपर ये कैच है कि ये क्योंकि एक एक्सपेरिमेंटल थेरेपी है और पहले जो इसके लिए सिस्टम इस्तेमाल किया जाता था, मैं अब इसकी थोड़ी साख्त के बारे में बता रहा हूँ, उसको रियोस सिस्टम कहते थे। वो बायोलेटरली इम्प्लांट किया जाता था, और मैं कोशिश करूँगा कि अपनी टीम से कहूँ कि वो उसकी कोई तस्वीर वगैरह भी लगाएं ताकि आप समझ सकें। और उसके अंदर दोनों साइड पे कैरोटिड जो सी हैं, यहाँ पे वो पेस्ट लगाया होता था और नीचे इलेक्ट्रोड। इसके ऊपर कई ट्रायल हुए, रियोस पाइवटल ट्रायल है जिसके अंदर ये देखने की कोशिश की गई कि कामयाबी से काम कर सकता है। फिर ये भी देखने की कोशिश की गई कि क्या ये, चलो शुरू में तो शायद काम कर जाए, आने वाले वक्त में भी क्या ऐसे ही काम करेगा या वक्त के साथ ये बेकार हो जाएगा। तो इसका इंटरेस्टिंग जवाब जो हमें मिला कि फ़ेज़ 2A और 2B के जो से ट्रायल थे, जिसमें डॉक्टर को पता था और मरीज़ को पता था कि ये क्या लगाया है और किस मकसद के लिए लगाया है, उसमें तो अच्छे रिज़ल्ट आए। यानी उन्होंने कहा कि बीपी कम हो जाता है, जनाब ये तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ हमने डिस्कवर कर ली।
لیکن ایک فیز 3 ٹرائل ہوا جس کے اندر مریض کو پتہ نہیں تھا اور ڈاکٹر کو بھی پتہ نہیں تھا کہ کس مریض کو صحیح والا لگا ہے اور کس کو صرف پلیسیبو لگا ہے، یعنی اسے الیکٹروڈ لگائے تھے لیکن اس کے ساتھ وہ ایکٹیویشن ویسی نہیں ہو رہی تھی۔ اس کے نتیجے میں پتہ چلا کہ یہ بلڈ پریشر کو شاید اتنا اچھا کنٹرول نہیں کرتا، تو ساری کی ساری جو ایکسائٹمنٹ تھی وہ کم ہو گئی۔ پھر اس کے بعد ہمارے جو سسٹم ہیں ان کو تھوڑا سا ایوالو کیا گیا اور پھر مائکرو انویزو ٹیکنالوجی ایک استعمال کی گئی۔ اس مائکرو انویزو ٹیکنالوجی کے اندر بیروسٹیم کے نام سے ایک بیروسٹیم نیو ایک چھوٹا سا پرزہ بنایا گیا اور اس میں یونیلیٹرل بیرو ریسیپٹر پیسنگ کی کوشش کی۔ اب بیروسٹیم جو سے نیو ہائپر ٹینشن ٹرائل ہے یہ اس ٹائم بھی آن گوئنگ ہے امریکہ کے اندر، اور اس کے کچھ انکریجنگ رزلٹ سامنے آ رہے ہیں سننے میں، جس کو سن کے مجھے بھی خوشی ہوتی ہے کہ اگر یہ کوئی ایسا طریقہ کار ہمیں مل جائے جس میں ہم مریض کا بلڈ پریشر بغیر دوائی کے، یا کم از کم جو لوگ 5 دوائیاں لے رہے ہیں وہ کم ہو کے 1 یا 2 دوائیوں پہ آ جائیں، تو شاید یہ بہت بڑی کامیابی ہو۔ تو اس ٹرائل کے رزلٹ کا ابھی مجھے بھی ویٹ ہے، اور جب وہ انشاءاللہ آ جائے گا میں کوشش کروں گا وہ آپ سے بھی شیئر کروں۔ لیکن اس کا کوشش یہ ہوگی کہ کچھ عرصے کے اندر پاکستان میں بھی کوئی کوشش کریں اور اس کا ٹرائل پاکستان کے اندر اجازت لینے کے بعد سٹارٹ کیا جائے، اور اس میں جو مریض اس میں شامل ہونا چاہیں گے، جو اپنی دوائیوں کی تعداد کم کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کو ساتھ ساتھ شامل بھی کریں گے۔ اس کے بہت سارے ٹرائل ہیں جن کی ڈیٹیل میں میرا خیال عام لوگوں کو دلچسپی نہیں، شاید ڈاکٹر سے بات کی جائے تو ان کو بتایا جا سکتا ہے کہ کس ٹرائل میں کیا رزلٹ آئے تھے اور فیز 2A اور 2B کا کیا مطلب ہے، 3 کا کیا مطلب ہے۔ لیکن یہ ہے کہ یہ سیکوینشل ٹرائل ہوتے ہیں، اس کے اندر شروع کے ٹرائلز جو سے ہیں وہ چھوٹے نمبروں سے، اور جو ایڈوانس ٹرائلز ہیں وہ بڑے نمبروں سے، جیسے 1 2 چھوٹے اور 3 بڑا ٹرائل ہوتا ہے، جس کے بعد اسے مریضوں کے اندر ان میس استعمال کرنے کی اجازت دے دی جاتی۔ اب اگلی بات میں نے ڈسکس کرنے کا آپ سے بتایا تھا کہ اس کے فوائد کی بات کی جائے اور پھر اس کے نقصانات کی بات کی جائے۔ فوائد تو جیسے میں باتوں میں گنا چکا ہوں کہ ایک مریض ہے جو 5 یا 7 قسم کی گولیاں لے رہا ہے لیکن اس کا بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہے، تو کیوں نہ اس کا ایسی چیز استعمال کی جائے جس میں دوائیوں کا کھانے کی ضرورت ہی نہ پڑے، وہ آٹومیٹکلی بی پی کنٹرول رکھے۔ تو کچھ لوگوں کے لیے یہ بڑی کام کی چیز ہوگی، اور میں نے یہ بھی آپ کو بتایا کہ ہو سکتا ہے کہ اس سے مکمل طور پہ ہم دوائی زیرو نہ کر سکیں لیکن دوائیوں کی تعداد کم کر سکیں۔ جیسے میرے کئی مریض ہیں وہ 5 قسم کی دوائیاں صبح شام لے رہے ہوتے ہیں، بی پی پھر بھی بڑی مشکل سے کنٹرول ہوتا ہے، تو ان میں ہمیں کافی زیادہ فائدہ کی امید ہے۔ ہوپ فلی اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ اس کا اچھا رزلٹ آئے گا۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اگر یہ اس کے نقصانات کی میں بات کروں تو نقصانات کے اندر، کیونکہ ایک سرجیکل پروسیجر ہے تو بہت بڑا نہیں، مائکرو انویزو پروسیجر ہے، لوکل کے اندر بھی ڈالا جاتا ہے لیکن سکن کے نیچے سے ٹنل کر کے اس کو یہاں پہ نکالا جاتا ہے۔ تو یہ جنرل انیستھیزیا میں کرنا ہے یا لوکل انیستھیزیا میں، یہ تو آنے والا وقت ہمیں کلیئرلی بتائے گا، لیکن زیادہ چانس ہے کہ اس کو جنرل انیستھیزیا میں پراپرلی پلیس کرنے کی کوشش کی جائے گی کیونکہ آرٹریز کے بہت قریب ہے۔ پھر آہستہ آہستہ اسے لوکل کے اندر پورا کا پورا پروسیجر پاس کیا جا سکتا، لیکن سرجیکل پروسیجر ہے جہاں پہ یہ ڈالا جائے وہاں پہ ٹراما ہو سکتا ہے، دو کہ جس کی رپورٹس بہت کم ہیں کہ اس میں کوئی ایسا ٹراما ہو کیونکہ چپ وہ بڑی چھوٹی سی تھی۔ دوسری یہ کہ اس کے ساتھ اگر فرض کریں اعصاب پڑے ہوئے ہیں اور نروز کا ڈیمیج ہو جائے تو کچھ لوگوں کو نرو کی پرابلم ہو سکتی ہے، جیسے کچھ لوگوں کو اس ٹرائلز کے اندر رپورٹ ہوا کہ ان کو فیشل نرو یا چہرے کی اعصاب کی کمزوری کا سامنا کرنا پڑا، لیکن زیادہ تر کو اس میں سے کوئی پرابلم نہیں ہوا۔ اسکن میں اگر ڈلتا ہے تو تھوڑا بہت انفیکشن ہو سکتا ہے، دو کہ اس طرح کے پرابلم زیادہ تر رپورٹ نہیں ہوئے کیونکہ صاف ستھرے ماحول میں کیا جائے، پراپرلی کیا جائے تو یہ فائدہ زیادہ اور نقصان بہت ہی کم نظر آتا ہے۔ ونس کہ اس کا ٹرائل کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو شاید بلڈ پریشر کے طریقہ علاج میں کافی بڑا فرق آئے۔ ایک دوسرا بھی طریقہ علاج ہے جسے ہم رینل ڈی نرویشن کہتے ہیں، جس کے اندر گردے کے بیچ میں سے جو اعصاب نکل رہے ہیں ہم انہیں کاٹ دیتے ہیں تاکہ اعصاب جا کے جو گردے کو کہتے ہیں کہ آپ یہ ہارمون بناؤ وہ بناؤ، اور وہ بنانا بھی شروع ہو جاتے ہیں جس سے بی پی بڑھ جاتا ہے۔ اگر ہم وہ حکم کاٹ دیں تو اس طرح گردہ وہ سارے ہارمون بنانا چھوڑ دے گا۔ یہ ایک تھیوریٹیکل بات ہے اور اس کی بارے میں جو ٹرائلز ہوئے ہیں، جو اس ٹائم ایگزسٹنگ سائنس کیا کہتی ہے اور کون سے پرزے ہم بنا چکے ہیں اور آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے، یہ میں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ڈسکس کروں گا، اور اعصاب ہمارے بی پی کیسے بڑھاتے ہیں میں کوشش کروں گا وہ بھی ساتھ ذکر کر سکوں۔
اللہ تعالیٰ آپ کو مکمل زندگی دے اور دوسروں کی زندگی مکمل کرنے کا شرف عطا کرے. بہت شکریہ.